السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں امجد اسلام امجد کی پوسلائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب لی صدری ویسر لی امری وح من لسانی یفت قولی اللہم صلی علی محمد وعالی اعلیٰ علیہ محمدن کماصلۃ علیہ ابراہیمہ ابراہیم اعلیٰ علیہ ابراہیمہ النّا حمید مجید اللہم بارک الا اللہ محمد و اعلیٰ علیہ محمدن کم ابارک تہ علیہ ابراہیمہ و اعلیٰ حمید مجید اس میں سب سے پہلے میں ان کی ایک آزاد نظم پیش کروں گی پھر باقی تمہید بعد میں اگر کبھی میری یاد آئے یہ ان کی بڑی مشہور نظم ہے اگر کبھی میری یاد آئے تو چاند راتوں کی نرم دلگیر روشنی میں کسی ستارے کو دیکھ لینا اگر وہ نخل فلک سے اڑ کر تمہارے قدموں میں آ گرے تو یہ جان لینا وہ استیارہ تھا میرے دل کا اگر نہ آئے مگر یہ ممکن ہی کس طرح ہے تم کسی پر نگاہ ڈالو تو اس کے دیواریں جا نہ ٹوٹے وہ اپنی ہستی نہ بھول جائے اگر کبھی میری یاد آئے گریز کرتی ہوا کی لہروں پہ ہاتھ رکھنا میں خوشبوں میں تمہیں ملوں گا مجھے گلابوں کی پتیوں میں تلاش کرنا میں اوس قطروں کے آئینوں میں تمہیں ملوں گا اگر ستاروں میں اوس قطروں میں خوشبوں میں نہ پاؤ مجھ کو تو اپنے قدموں میں دیکھ لینا میں گرد ہوتی مسافتوں میں تمہیں ملوں گا کہیں پہ روشن چراغ دیکھو تو سوچ لینا کہ ہر پتنگے کے ساتھ میں بھی بکھر چکا ہوں تم اپنے ہاتھوں سے ان پتنگوں کے خاک خاک دریا میں ڈال دینا میں خاک بن کر سمندروں میں سفر کروں گا کسی دیکھے ہوئے کسی نہ دیکھے ہوئے جزیرے پہ رک کے تم کو صدائیں دوں گا سمندروں کے سفر پہ نکلو تو اس جزیرے پہ بھی اترنا واہ اب یہ تنہید ہے کہ عالمی شہرت یافتہ پاکستانی اردو زبان کے شاعر ڈرامہ نگار گیت نگار کالم نگار امجد اسلام امجد کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں پچاس سال پر محیط اپنے ادبی کیریئر میں انہوں نے ستر سے زائد کتابیں تصنیف کیں بے شمار ڈرامے لکھے شہر آفاق ڈرامے انہیں اپنے ادبی کام شاعری اور ٹی وی ڈراموں کے لیے بہت سے اعزازات حکومت پاکستان کی جانب سے ملے جن میں تمغے کار کر دی گئی اور ستارہ امتیاز اور حلال امتیاز شامل ہیں چار اگست سن انیس سو چوالیس کو پیدا ہونے والے امجد اسلام امجد نے اپنی ابتدائی تعلیم کے بعد اسلامیہ کالج لاہور سے بی اے کیا پھر پنجاب یونیورسٹی سے اردو میں ایم اے کی ڈگری لی اور پھر ایم اے او کالی لاہور کے شعبہ اردو میں استاد کی حیثیت سے مقرر ہوئے سن انیس سو پچھتر اور سن انیس سو اناسی میں انگلیش میں بھی بول دوں کیونکہ بچے بعد میں کہتے ہیں ہماری سمجھ میں نہیں آیا نائنٹین سیونٹی فائیو اور نائنٹین سیونٹی نائن کے درمیان امجد اسلام امجد نے امجد اسلام امجد پاکستان ٹیلی ویجن نیٹ ورک کے ڈائریکٹر بھی رہے نائنٹین ایٹی نائن میں انہوں انہیں اردو سائنس بورڈ کا ڈائریکٹر بنایا گیا انہوں نے چلڈرن لائب چلڈرن لائبریری کمپلیکس میں پروجیکٹ ڈائریکٹر کی حیثیت سے خدمات بھی انجام دیں ان کی ان ادبی خدمات کی وجہ سے انہیں تمغہ تمغئے کار دی کارکردگی اور ستارے امتیاز سے حکومت پاکستان نے نوازا امجد اسلام امجد ادبی محفلوں کی جان تھے اور اردو ادب کا مان بھی تھے ادب کے کئی شعبوں میں اپنے تخلیقی جوہر دکھائے چالیس سے زیادہ کتابیں لکھیں نہیں ستر ستر تراجم کیے کالم لکھے اور بحیثیت نقد نقد نقاد اور ڈرامہ نگار کے حوالے سے خوب نام کمایا بہت اعلیٰ معیار کی غزلیں تخلیق کیں اور جدید نظم نگاری کے موجد قرار پائے جب ان کے ڈرامے پی ٹی وی پر چلے تو ہر طرف دھوم مچ گئی اور پاکستان ہی نہیں بھارت میں بھی ان کے ڈرامے بڑے شوق سے دیکھے گئے ان کے ڈرامے اتنے زیادہ پسند کیے جاتے تھے کہ پاکستان نہیں انڈیا کی سڑکیں بھی ویران اور بازار سنسان ہو جاتے تھے ان کی طبیعت میں زندہ دلی تھی شگفتگی تھی وہ جس محفل میں بھی ہوتے وہاں کہہ کہہ گونجتے تھے پروڈیوسر ساہرہ اکادمی نے ان سے سیریز کے لیے برزخ کے نام سے ایک ڈرامہ لکھوایا اسی سلسلے میں موم کی گڑیا کے, دو... کے نام سے دوسرا ڈرامہ بھی انہی کا لکھا ہوا تھا انہوں نے سن انیس سو اسی اور نوے کی دہائی میں سرکاری ٹی وی کے لیے متعدد ایسے ڈرامے تحریر کیے جنہوں نے مقبولیت کے ریکارڈ قائم کیے یہ وہ ڈرامے ہیں جو شاید ہی کبھی ناظرین کے ذہنوں سے محب ہو سکیں ان کا مقبول ترین ڈرامہ وارث اس کے بعد پھر دہلیز سمندر وقت رات فشار دن ایندھن اور دیگر یہ سارے ڈرامے شامل ہیں لیکن ڈرامہ وارث بہت ہی زیادہ پسند کیا گیا ڈرامہ وارث کے بعد اگر کوئی بہت زیادہ پسند کیا گیا تو وہ رات تھا ان کی برجستگی جملے بازی اور مزاح مشہور تھا ان کے کالم میں تازہ کاری تھی اور توانائی بھی تھی انہوں نے اپنے ڈراموں اور تصانیف کے ذریعے ایک نسل کی فکری آبیاری کی ادبی خدمات کے سلسلے میں اور اعتراف میں بہت سے ملکی اور غیر ملکی ایوارڈ سے نوازا گیا سن دو ہزار انیس میں انہیں ترکی کے عالی ثقافتی اعزاز نجیب فاضل انٹرنیشنل اینڈ کلچرل آرٹ سے نوازا گیا اپنے کیریئر آ... کا آغاز انہوں نے شعبہ تدریس سے کیا وہ اپنے طالب علموں پہ بے انتہا توجہ دیتے تھے وہ خالی تدریس نہیں کرتے تھے بلکہ ان کی فکری آبیاری بھی کرتے تھے پنجاب آرٹس کونسل اردو سائنس بورڈ اور لائبریری سمیت کمپلیکس سمیت متعدد سرکاری اداروں میں سرکاری سر کردہ عہدوں پر ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے بھی وہ اپنے طالب علموں سے قطن غافل نہیں ہوتے تھے اور بھرپور توجہ دیتے تھے انہوں نے اپنی زندگی میں لا تعداد نوجوانوں کو پڑھایا وہ صرف زبان ہی نہیں سکھاتے تھے بلکہ اس کو تخلیقی انداز میں استعمال کرنا بھی سکھاتے تھے ان کی تعلیم کی جانب ماڈرن اپروچ نے انہیں ہر دل عزیزی کی اونچی دہلیز پہ لا کھڑا کیا ان کے قریبی دوستوں کا کہنا ہے کہ مشاعری کی روایت میں غزل سنائی جاتی ہے لیکن یہاں بھی امجد اسلام امجد نے اپنی راہ الگ بنائی وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے مشاعروں میں نظمیں سنانے میں ایسی کامیابی حاصل کی کہ اکثر ان کی نظمیں سامعین کو یاد ہوتی تھیں اور ان کے ساتھ ساتھ پڑھا کرتے تھے ان سے فرمائش کرتے تھے پسند کی نظمیں سنانے کی نظم اور نغمہ نگاری میں بھی انہیں کمال حاصل تھا ایک زمانے میں ترقی پسند شاعری کی طرف رجحان ہونے کی وجہ سے ان کی شاعری میں ایک اور زاویے کا اضافہ ہو گیا تھا وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے میں نظمی مشاعروں میں نظمیں سنانے میں ایسی کامیابی حاصل کی کہ ہر طرف ان کی نظموں کی دھوم مچ گئی اب میں ان کا ان کی کچھ وہ سنا رہی ہوں شاعری جو مجھے بہت پسند ہے جو اتر کے زینے شام سے تیری چشم خوش میں سما گئے وہی جلتے بجھتے سے مہر و ماہ میرے بام و در کو سجا گئے یہ عجیب کھیل ہے عشق کا میں نے آپ دیکھا یہ موجزہ وہ جو لفظ میرے گما میں تھے وہ تیری زباں پہ آ گئے وہ جو گیت تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا میرے درد کی تھی داستان جسے تم حسی میں اڑا گئے وہ چراغ جہاں کبھی جس کی لو نہ کسی ہوا سے نگوں ہوئی تیری بے وفائی کے وسوسے اسے چپ کے چپ کے بجھا گئے وہ تھا چاند شام وصال کا کہ تھا روپ تیرے جمال کا میری روح سے میری آنکھ تک کسی روشنی میں نہا گئے یہ جو بندگانے نیاز ہے یہ تمام ہیں وہ لشکری جنہیں زندگی نے امانہ دی تو تیرے حضور میں آ گئے تیری بے رخی کے دیار میں میں ہوا کے ساتھ ہوا ہوا تیرے آئینے کی تلاش میں میرے خواب چہرہ گوا گئے تیرے وسوسوں کے فشار میں سوری تیرا شرار رنگ اجڑ گیا میری خواہشوں کے غبار میں میرے ماہ و سال وفا گئے وہ عجیب پھول سے لفظ تھے تیرے ہونٹ جن سے مہک اٹھے میرے دشت خواب میں دور تک کوئی باغ جیسے لگا گئے میری عمر سے نہ سمٹ سکے میرے دل میں اتنے سوال تھے تیرے پاس جتنے جواب تھے تیری ایک نگاہ میں آ گئے واہ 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 اب یہ غزل نظم مجھے بہت ہی بہت ہی پسند ہے یقیناً مجھے وہ ہے امید ہے کہ آپ کو بھی پسند آئے گی وہ دمکتی ہوئی لو کہانی ہوئی وہ دمکتی ہوئی لو کہانی ہوئی وہ چمکدار شولہ فسانہ ہوا وہ جو الجھا تھا وحشی ہوا سے کبھی اس دیو کو بجھے تو زمانہ ہوا ایک خوشبو سے پھیلی ہے چاروں پھیلی ہے چاروں طرف ایک خوشبو سی پھیلی ہے چاروں طرف اس کے امکان کی اس کے اعلان کی رابطہ پھر بھی اس حسن بے نام سے جس کا جتنا ہوا غائبانہ ہوا باغ میں پھول اس روز جو بھی کھلا باغ میں اس روز پھول جو بھی کھلا اس کے بالوں میں سجنے کو بے چین تھا جو ستارہ بھی اس رات روشن ہوا اس کی اس کی آنکھوں کی جانب روانہ ہوا کہاں سے پرے آسمان سے پرے ریگ زارے زمانوں مکان سے پرے مجھ کو ہر حال میں ڈھونڈنا تھا اسے یہ زمین کا سفر تو بہانہ ہوا اب تو اس کے دنوں میں بہت دور تک آسمائیں نئی آسماں نئے اور نئی دھوپ ہے اب کہاں یاد ہوگی اسے رات وہ جس کو گزرے ہوئے ایک زمانہ ہوا موسم وصل میں خوب ساما ہوئے ہم جو فصلیں بہارہ کے مہما ہوئے گھاس قالین کی طرح بچتی گئی سر پہ عبرِ روان شامیانہ ہوا اب تو امجد جدائی کے اس موڑ تک اب تو امجد جدائی کے اس موڑ تک درد کی دھند ہے اور کچھ بھی نہیں جان من اب وہ دن لوٹنے کے نہیں چھوڑیے اب وہ قصہ پرانا ہوا امجد اسلام امجد یہ ہمارا سرمایہ ہے اب ان کی یادیں سرمایہ ہیں پہلے یہ سرمایہ تھے اب ان کی یادیں سرمایہ ہیں اور مجھے یقین ہے کہ یہ سرمایہ اگلی نسل میں بھی منتقل ہو گا, ہو سکے گا اگر وہ دلچسپی لیں گے اردو زبان و ادب میں اگلی نسل کے لوگ اور پھر اپنے خوشبو اپنی شاعری کی خوشبو اپنی شاعری کے رنگ بگھیرتے ہوئے وہ دس فروری سن دو ہزار تیس کو لاہور میں خاک کی چادر اوڑھ کر سو گئے اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت کی چھاؤں میں رکھے ٹھنڈی میٹھی چھاؤں میں آمین سم آمین الہی آمین وآخر آخر و الحمدللہ رب العالمین